अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बना ला क़ुलूबना बअदा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। ऐ हमारे रब, हिदायत के बाद हमारे दिलों को टेढ़ा न करना और हमें अपनी तरफ से रहमत अता फरमा, और तू बेशक बहुत अता करने वाला है। आज सूरह नबा 30 पारे का तर्जुमा और तफसीर शुरू हो रहा है। ये अल-सादी उर्दू तफसीर से लिया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। सूरह नबा 30 पारे की पहली सूरत है। ये एक आयत से इसका तर्जुमा 5 आयत तक है। पहले बिस्मिल्लाह। किस चीज़ की बाबत वो बाहम सवाल करते हैं? इस अजीम खबर की बाबत कि वो इसमें इख्तिलाफ करते हैं। हरगिज़ नहीं, अन करीब वो जान लेंगे। फिर हरगिज़ नहीं, अन करीब वो जान लेंगे। तफसीर 1 से 5 आयत तक, यानी अल्लाह ताला की आयत को झुटलाने वाले किस चीज़ के बारे में पूछ रहे हैं। फिर अल्लाह ताला ने इस चीज़ के बारे में बयान फरमाया जिसके बारे में वो पूछ रहे हैं। चुनाचे फरमाया, यानी अजीम खबर के बारे में पूछ रहे हैं जिसमें तकज़ीब और मुस्तबद होने की वजह से इनका नज़ा तूल पकड़ गया और इनकी मुखालफत फैल गई। हालांकि वो ऐसी खबर है जो शक को कबूल करती है, ना इसमें कोई शुबा दाखिल हो सकता है। मगर मुकज़्ज़बीन झूठों का हाल ये है कि अगर इनके पास तमाम निशानियां ही क्यों ना आ जाएं, ये अपने रब से मुलाकात पर इस वक्त तक ईमान नहीं लाएंगे जब तक कि वो दर्दनाक अजाब न देख लें। इसलिए फरमाया, यानी अनकरीब जब इन पर अजाब नाजिल होगा वो झुटलाया करेंगे। वो झुटलाया करते थे यानी अनकरीब जब इन पर अजाब नाजिल होगा जिसे वो झुटराया करते थे, तो इन्हें मालूम हो जाएगा इस वक्त इन्हें जहन्नम की आग में धक्के देकर डाला जाएगा और इनसे कहा जाएगा, ये वो आग है जिसे तुम झुटलाया करते थे। फिर अल्लाह ताला ने नेमतों और इन दलाइल का जिक्र किया है जो इस चीज़ की सदाकत पर दलालत करते हैं जिसे रसूल लेकर आए हैं। फरमाया, तर्जुमा 6 आयत से, क्या नहीं बनाया हमने ज़मीन को बिछौना और पहाड़ों को मीखें, और हमने पैदा किया तुम्हें जोड़ा जोड़ा, और हमने बनाया तुम्हारी नींद को आराम का ज़रिया, और हमने बनाया रात को लिबास, और हमने बनाया दिन को वक्त माश यानी कमाने का वक्त, और बनाए हमने तुम्हारे ऊपर 7 मजबूत आसमान, और हमने बनाया एक चिराग रोशन, और नाजिल किया हमने भरे बादलों से पानी खूब बरसने वाला, ताकि निकालें हम इसके ज़रिए से दाना गला और सब्ज़ा और बागात। अब इसकी तफसीर, क्या हमने तुम्हें बड़ी बड़ी नेमतों से नहीं नवाजा? बस हमने तुम्हारे लिए बनाया ज़मीन को हमवार और नरम, यानी तुम्हारे लिए और तुम्हारे मसाले या मसलन खेती बाड़ी करने, घर बनाने और रास्ते बनाने के लिए, और पहाड़ों को मीखें जो ज़मीन को ठहराए हुए हैं ताकि वो तुम्हें लेकर मुतहर्रक न हो जाए और ढलक न जाए, यानी एक ही जिन्स में से तुम्हें मर्द और औरत बनाया ताकि हर एक दूसरे से सुकून हासिल करे। तो अब मुअद्दब और रहमत वजूद में आए और इन दोनों से औलाद पैदा हो। इस एहसान का जिक्र लिज़्ज़त निकाह को मुतज़म्मन है, यानी तुम्हारी नींद को तुम्हारी राहत और तुम्हारे अशगाल को मुनक़ता करने वाली बनाया, जो अगर बढ़ जाएं तो तुम्हारे अब्दान को ज़रूर पहुंचाते हैं, जो अगर बढ़ जाएं तो तुम्हारे अब्दान को बदनों को ज़रर पहुंचाते हैं। बस अल्लाह ताला ने रात की यह खासियत बनाई कि वो लोगों को ढांप लेती है ताकि इनकी ज़रर रसा हरकत ठहर जाएं और इन्हें नफ़ामंद राहत हासिल हो। यानी तुम्हारे ऊपर 7 आसमान बनाए जो क़ुव्वत, सलाबत और सख्ती की इंतहा पर हैं। अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से इनको थाम रखा है और अल्लाह ताला ने इनको ज़मीन के लिए छत बनाया। आसमानों में इंसानों के लिए मुतअद्दिद फ़वाइद हैं, इसलिए इनके मुनाफे में सूरज का जिक्र किया। चुनाचे फरमाया, और हमने रोशन चिराग बनाया। चिराग का जिक्र करके सूरज की रोशनी की नेमत की तरफ इशारा किया है जो मखलूक की ज़रूरत बन गई है, यानी इसकी हरारत का जिक्र करके इसके अंदर फलों को पकाने की क़ुव्वत और दीगर मुनाफे की तरफ इशारा किया।
یعنی ہم نے بادل سے اتارا بہت زیادہ پانی تاکہ اس کے ذریعے سے اناج پیدا کریں، مثلا گیہوں، جو، مکی اور چاول وغیرہ جسے آدمی کھاتے ہیں، اور سبزہ، یہ تمام نباتات کو شامل ہے جسے اللہ تعالیٰ نے ان کے مویشیوں کے لیے خوراک بنایا ہے، اور گھنے باغات، ان کے اندر تمام اقسام، تمام قسم کے لذیذ پھل ہیں۔ بس وہ ہستی جس نے یہ جلیل القدر نعمتیں عطا کی ہیں جن کی مقدار کا اندازہ کیا جا سکتا ہے، نہ انہیں شمار کیا جا سکتا ہے، تم کیوں کر اس کا انکار کرتے ہو اور کیوں کر اس خبر کو جھٹلاتے ہو جو اس نے تمہاری موت کے بعد تمہارے دوبارہ اٹھائے جانے اور قیامت کے بارے میں دی ہے۔ یہ 16 آیت تک کا تفسیر تھی۔ اب 17 سے ترجمہ۔ بلا شبہ دن فیصلے کا ہے، وقت مقرر، یعنی جس دن پھونک ماری جائے گی سور میں تو تم آؤ گے فوج در فوج، اور کھولا جائے گا آسمان تو ہو جائے گا وہ دروازے دروازے، اور چلائے جائیں گے پہاڑ تو ہو جائیں گے وہ جیسے سراب۔ بلا شبہ جہنم ہے گھات کی جگہ، سرکشوں کا ٹھکانہ، اور وہ ٹھہریں گے اس میں لمبی مدت، نہیں چکھیں گے وہ اس میں ٹھنڈک اور نہ کوئی پینے کی چیز ہی سوائے کھولتے پانی اور بہتی پیپ کے۔ جزا دیے جائیں گے، جزا پوری، بلا شبہ وہ تھے نہیں امید رکھتے حساب کتاب کی، اور وہ جھٹلاتے تھے ہماری آیات کو جھٹلانا بہت، اور ہر چیز کو ضبط کر رکھا ہے ہم نے ایک کتاب میں، سو چکھو تم، بس ہرگز نہیں زیادہ کریں گے ہم تمہیں مگر عذاب ہی میں۔ اس کی تفسیر۔ اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے کہ قیامت کے دن کیا ہوگا، جس کے بارے میں اہل تکذیب، جھوٹ بولنے والے پوچھتے ہیں، اور مادین حق اس کا انکار کرتے ہیں۔ یہ بہت ہی بڑا دن ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے اس دن کو مخلوق کے لیے فیصلے کا دن مقرر کیا۔ جس دن سور میں پھونکا جائے گا تو تم گروہ در گروہ آؤ گے۔ اس دن بڑی بڑی مصیبتیں اور زلزلے آئیں گے جن سے دل دہل جائیں گے، اور جنہیں دیکھ کر بچے بھی بوڑھے ہو جائیں گے، پہاڑ چل پڑیں گے، حتیٰ کہ غبار بن کر بکھر جائیں گے، آسمان پھٹ جائے گا اور اس میں دروازے بن جائیں گے، اور اللہ تعالیٰ خلائق کے درمیان اپنے حکم سے ایسا فیصلہ کرے گا جس میں ظلم نہ ہوگا۔ جہنم کی آگ بھڑکائی جائے گی جس کو اللہ تعالیٰ نے سرکشوں کی گھات میں تیار کر رکھا ہے، اور اسے ان کے لیے ٹھکانہ اور لوٹنے کی جگہ بنایا ہے۔ یہ سرکش لوگ اس میں مدتوں رہیں گے۔ الحقب، بہت سے مفسرین کے قول کے مطابق 80 سال کا عرصہ ہے۔ جب وہ جہنم میں وارد ہوں گے وہاں ٹھنڈک کا مزہ چکھیں گے، نہ پینا نصیب ہوگا انہیں، یعنی وہ ایسی کوئی چیز نہیں پائیں گے جو ان کی جلدوں کو ٹھنڈا کرے، ان کی پیاس ہی کو دور کرے، یعنی وہی کھولتا ہوا گرم پانی ہوگا جو ان کے چہروں کو بھون ڈالے گا اور ان کی آنتوں کو کاٹ ڈالے گا، اور اہل جہنم کی پیپ ہوگی جو انتہائی بدبودار اور انتہائی بد ذائقہ ہوگی وہ ان بدترین عقوبتوں کے اس لیے مستحق ہیں کہ یہ ان کے ان اعمال کا پورا پورا بدلہ ہے جنہوں نے ان کو جہنم میں پہنچایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان پر ہرگز ظلم نہیں کیا بلکہ انہوں نے خود ہی اپنے جانوں پر ظلم کیا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے ان اعمال کا ذکر کیا ہے جن کے بنا پر وہ اس سزا کے مستحق ٹھہرے ہیں۔ چنانچہ فرمایا، یعنی وہ قیامت کے دن پر ایمان نہیں رکھتے تھے اور نہ وہ اس پر یقین ہی رکھتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اچھے برے اعمال کی جزا دے گا، اس لیے وہ آخرت کی خاطر عمل کو فضول اور محمل سمجھتے تھے، یعنی انہوں نے ہماری آیتوں کی واضح اور صریح طور پر تکذیب کی، اور جب ان کے پاس واضح دلائل آئے تو انہوں نے ان کی مخالفت کی، اور ہر چیز کو، یعنی ہر تھوڑی یا زیادہ اچھی یا بری چیز ہم نے اسے لوح محفوظ میں لکھ رکھا ہے۔ بس مجرم یہ نہ سمجھ لیں کہ ہم نے ان کو ایسے گناہوں کی سزا دی ہے جو انہوں نے کیے ہی نہیں، اور نہ وہ یہ سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے اعمال میں سے کسی عمل کو ضائع کر دے گا، یا اس میں سے کوئی اور، یا ان میں سے کوئی ذرہ بھر عمل بھول جائے گا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور اعمال نامے کو کھول کر رکھ دیا جائے گا، اور تو مجرموں کو دیکھے گا کہ جو کچھ اس کتاب میں درج ہوگا وہ اس سے ڈر رہے ہوں گے، اور وہ کہیں گے کہ یہ کیسی کتاب ہے جو کسی چھوٹی بات کو چھوڑتی ہے نہ بڑی بات کو،
مگر اس کو درج کر رکھا ہے، اور جو اعمال انہوں نے کیے ہیں ان سب کو موجود پائیں گے، اور تیرا رب کسی پر ظلم نہیں کرے گا ہم تم پر، اور تیرا رب کسی پر ظلم نہیں کرے گا، پس چکھو اس دردناک عذاب اور ہمیشہ رہنے والی رسوائی کو۔ اے جھٹلانے والو، ہم تم پر عذاب ہی بڑھاتے جائیں گے، پس ہر آن اور ہر وقت ان کا عذاب بڑھتا رہے گا۔ اہل جہنم کے عذاب کی شدت کے بارے میں یہ سخت ترین آیات ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم سے بچا لے۔ بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ یہ 20 آیت تک کا ترجمہ ہے، سنیے اس کو، انشاءاللہ آپ کو بیٹھے بیٹھے ہی ترجمہ سننے کو مل جائے گا، پڑھنا بھی نہیں پڑے گا۔ کوئی بھی کام کرتے ہوں اپنے ترجمے پر دھیان رکھیے اور اپنی آڈیو کھول دیجیے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم، انشاءاللہ کل